हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे ग्रेड 8 की उर्दू सबक नंबर 2 नात। पहला सवाल है, खालिक का भी होता है इरफान मदीने में से शायर की क्या मुराद है? अल्लाह ताला की मार्फत भी मदीना मुनव्वरा के ज़रिए हासिल होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही हमें अल्लाह ताला के बारे में बताया और उसकी खुशनुदी हासिल करने का तरीका बताया। दूसरा सवाल है, मदीने जाने से ईमान कैसे कामिल हो जाता है? जवाब है, मदीना मुनव्वरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का मरकज़ो महवर था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में शायर कहता है कि मदीने जाने से ही हमारा ईमान मुकम्मल होता है, क्योंकि इस शहर का ज़र्रा ज़र्रा नूरानियत से मामूर है। सवाल नंबर 3 है, हम अपने अरमान कैसे पूरे कर सकते हैं? जवाब है, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करके और उनके बताए हुए रास्ते पर चलकर अपने अरमान पूरे कर सकते हैं। सवाल नंबर 4, शायर के मुताबिक हमारी बख्शिश कैसे हो सकती है? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दर्ज दिया कि अल्लाह एक है और उसका कोई शरीक नहीं। इसी अकीदे पर ईमान लाकर हमारी बख्शिश हो सकती है। सवाल नंबर 5, दिन फिरना एक मुहावरा है, इसका क्या मतलब है? दिन फिरना का मतलब है हालात बेहतर हो जाना, परेशानी का ज़माना ख़त्म हो जाना। अगला सवाल है, दर्द के दरमा और खालिक के इरफान का मदीने से क्या ताल्लुक़ है? वजाहत करें। इस नात में शायर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से मदीने से अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। वो कहता है कि हर दुख का इलाज मदीने में है और हर मसले का हल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में है। अगर हम अल्लाह ताला को पहचानना चाहते हैं और उसका इरफान हासिल करना चाहते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ही हमें अल्लाह ताला का तारुफ़ करवा सकती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ही अल्लाह ताला ने अपना पैगाम हम तक पहुंचाया है। इस नात से आपने क्या सीखा? तहरीर कीजिए। जवाब है, इस नात से हमने ये सीखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ही हमारे हर दुख का मदावा और हर मसले का हल है। आपको अपने दुख की दवा चाहिए या अल्लाह ताला का कुर्ब? ये सिर्फ़ और सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से ही मिल सकता है। जो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है उसके दिन फिर जाते हैं और उसके तने मुर्दा में जान पड़ जाती है। सवाल नंबर 3 है, सबक के मतन के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। हर दर्द का होता है दरमान, मदीने में, इलाज में, जद्दा में, हर तदबीर में। दुरुस्त जवाब है मदीने में। खाक दरे अक़दस पे रखती है जबीन, हवा, दुनिया, जन्नत, ज़मीन। दुरुस्त जवाब है दुनिया। वहदत की वहाँ ताबिश की रहमत वहाँ, घटा, मौज, बारिश, हवा। दुरुस्त जवाब है बारिश। ये मेरा अकीदा है, ये दिल का करीना है, असूल है, कसीदा है, अकीदा है। दुरुस्त जवाब है अकीदा है। फिर जाते हैं दिन उसके मिल जाती है, जहाँ उसको, ज़िंदगी उसको, खुशी उसको, दानाई उसको। दुरुस्त जवाब है जहाँ उसको। होती है हर एक मुश्किल ख़त्म मदीने में, आसान मदीने में, दूर मदीने में, सहल मदीने में। दुरुस्त जवाब है आसान मदीने में। सवाल नंबर 5,
نظم میں استعمال ہونے والے ہم قافیہ الفاظ بتائیے۔ درمان، عرفان، ارمان، ایمان، فضائیں، ہوائیں، وحدت، رحمت۔ مندرجہ ذیل الفاظ و تراکیب کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ میٹھے لفظوں میں جادو ہوتا ہے، ہر کوئی آپ کا دوست بن جاتا ہے۔ سیدھا رستہ دکھانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام دنیا کو سیدھا رستہ دکھایا۔ دل دکھانا، کسی کا دل دکھانا اچھی بات نہیں۔ راہ حق سے بھٹکنے والوں کے لیے سخت سزا ہے۔ دکھ اٹھانا، صحابہ کرام نے اسلام کی راہ میں بہت دکھ اٹھائے۔ سوال نمبر 7 ہے، درج ذیل حروف فجائیہ اور استجابیہ کو جملوں میں واضح کریں۔ سبحان اللہ، کیسا خوبصورت باغ ہے۔ اوہو، کتنا آسان قید چھوٹ گیا۔ جزاک اللہ، آپ نے میری گھڑی ڈھونڈ دی۔ لا حول ولا قوت، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ مرحبا، آپ ہمارے گھر تشریف لائے۔ شاباش، بہت اچھا کام کیا۔ اللہ، کیا چاندنی ہے۔ آفرین، تم نے میچ جیت لیا۔ اگلا سوال ہے، اس نعت کا مرکزی خیال تحریر کیجیے۔ جواب ہے، اس نعت میں شاعر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے شہر مدینہ سے اپنی محبت و عقیدت کا اظہار کیا ہے۔ اس نعت میں شاعر نے مدینہ کو تشبیہ کے طور پر استعمال کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اگر آپ اللہ کو جاننا چاہتے ہیں، اس کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو۔ اپنے ایمان کو کامل کرنا چاہتے ہو یا اپنے گناہوں کی بخشش چاہتے ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بناؤ۔ جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، ان کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرتے ہیں، ان کے دن پھر جاتے ہیں۔ کوئی شخص جتنا بھی گناہ گار ہو، دین سے دور ہو، اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے گا تو اس کا دین و ایمان اسی طرح تر و تازہ ہو جائے گا جیسے تنے مردہ میں جان پڑ جاتی ہے۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل شعر کی ماحولہ تشریح کریں۔ یہ میرا عقیدہ ہے، یہ دل کا عقیدہ ہے، ہوتی ہے ہر ایک مشکل آسان مدینے میں۔ اس شعر میں شاعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہر مصیبت، ہر مشکل کا حل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرا عقیدہ بھی یہی ہے اور میرا دل بھی یہی کہتا ہے کہ ہر مشکل اور مصیبت کا حل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں تو سب مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ اگلا سوال ہے، علمی زبان و بیان اور اسلوب اختیار کرتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بچوں پر شفقت کے موضوع پر جامع پیراگراف تحریر کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچوں سے بہت محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی بچوں سے محبت کرتے اور دوسروں کو بھی ایسا کرنے کی تلقین کرتے۔ ایک بدو سردار نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے نواسوں کو چومتے دیکھا تو اس نے کہا، میرے 10 بچے ہیں، میں نے تو کبھی کسی کا منہ نہیں چوما۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، بچوں کو چوما کرو، ان کے بدلے تم کو جنت میں ایک درجہ ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں پر بہت شفقت فرماتے تھے۔ جب بھی کوئی فصل کا نیا میوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں موجود سب سے کم عمر بچے کو پہلے دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سفر سے واپس آتے تو راستے میں جو بچے مل جاتے ان کو سواری پر بٹھا لیتے۔ تو یہ تھا آج کا سبق۔ اگر آپ کو پسند آیا تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور 8 کلاس کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔